أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیتا فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا واحل اللہ البیع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ابھی سورہ مبارکہ کا وہ رکوع ہم پڑھ رہے ہیں کہ جو آج کے حالات میں اہم ترین ہے, اس لیے کہ اس دور میں اللہ کے خلاف بغاوت کی سب سے بڑی شکل تو ہے غیر اللہ کی حاکمیت کا تصور, سب سے بڑا شرک یہ ہے. نفسیاتی اعتبار سے سب سے بڑا شرک, مادے پر توکل, بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نو امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. لیکن یہ نفسیاتی اور داخلی بات ہے, خارجی اور واقعاتی دنیا میں سب سے بڑا شرک اس وقت وہ غیر اللہ کی حاکمیت جو اب عوامی شکل اختیار کر گئی, عوامی حاکمیت. اور اس کے بعد اس وقت کے گناہوں میں, بدعملی میں سب سے بڑا فساد جو ہے وہ سود کی بنیاد پر ہے. سب سے بڑا فتنہ, سب سے بڑا فساد دنیا میں جو اس وقت سب سے بڑی شیطنت ہے, جو یہودیوں کے ذریعے سے پورے گلوب کو اپنی گرفت میں لینے کے لیے بیتاب ہے, وہ یہی ہے جو سود کا ہتھکنڈہ ہے, اس کی حرمت. یہاں ایک سوال میرے ذہن میں کبھی کبھی پیدا ہوتا تھا کہ یہ جو پہلی آیت ہے اس کا تعلق تو انفاق فی سبیل اللہ کے ساتھ ہے, اسے پچھلے رکوع کے ساتھ شامل ہونا چاہیے تھا. لیکن بعد میں یہ حقیقت مجھ پر منکشف ہوئی کہ بڑی حکمت کے ساتھ اس آیت کو اس رکوع کے ساتھ شامل کیا گیا ہے, وہ حکمت میں بعد میں بیان کروں گا. الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار, وہ لوگ کہ جو اپنا مال خرچ کرتے رہتے ہیں رات کو بھی دن میں بھی, سرم وعلانیتن, خفیہ طور پر بھی, اعلانیہ بھی, صدقات واجبہ اعلانیہ, صدقات نافلہ خفیہ, انفاق فی سبیل اللہ خفیہ. فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, ان کے لیے ان کا اجر محفوظ ہے ان کے رب کے پاس, نہ ان پر کوئی خوف طاری ہوگا اور نہ ہی وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے. الذین یاکلون الربا, اب ربا کا مسئلہ شروع ہو رہا ہے, جو سود کھاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ ہے اس سرپلس ویلیو کا. آپ کا کوئی شغل ہے, آپ کی ملازمت ہے, آپ کما رہے ہیں, آپ کا خرچ پورا ہو رہا ہے, کچھ بچت بھی ہو رہی ہے. اب اس بچت کا اصل مصرف کیا ہے؟ یسلونک ماذا ينفقون قل العفو. اصل راستہ تو یہ ہے کہ اس کو دے دو اللہ کی راہ میں, یا محتاجوں کو یا اللہ کے دین کو. لیکن اب جو سود خورانہ ذہنیت ہے وہ یہ کہ اس بچت کو بھی مزید کمائی کا ذریعہ بناؤ, یہ سود خورانہ ذہنیت ہے. لہذا اصل میں سود خوری انفاق کا کی ضد ہے. اور یہ عقدہ مجھ پر کھلا جب کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا اس اصول کے تحت جب سورہ روم کی آیات کا میں نے مطالعہ کیا, وہاں یہی شکل آپ کو نظر آئے گی کہ ان دونوں کو مقابلے میں لایا گیا ہے, اللہ کی رضا جوئی کے لیے انفاق اور ربا, سود پر رقم دینا. وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ, جو کچھ تم دیتے ہو سود پر کہ وہ بڑھے لوگوں کے مال میں, محنت وہ کر رہا ہے اور آپ اس کی کمائی میں سے آپ وصول کر رہے ہیں اپنے اس سرمایہ کی وجہ سے, تو یہ گویا کہ آپ کا مال اس کے مال میں اس کی محنت سے بڑھ رہا ہے.
الذي ما آتيتم من ربا ليربو في اموال الناس فلا يربو عند الله, اللہ کے ہاں بڑھوتری نہیں ہوتی. وما آتيتم من زکاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون, اور وہ جو تم زکاة اور صدقات میں دے دیتے ہو اللہ کی رضا جوئی کے لیے, تو وہ ہیں جو دوہرے چوہرے کر رہے ہیں, ان کا مال بڑھ رہا ہے, اس کی بڑھوتری ہو رہی ہے. تو انفاق فی سبیل اللہ, صدقات, زکوٰۃ, اس کے بالمقابل, اس کے برعکس ہے, اپنی اس بچت کے مال کو, اور آپ کو معلوم ہے آج کی بینکنگ سسٹم کا سب زیادہ زور بچت, بچت, بچت کی اسکیم, اور یہ سب کا سب جو ہے در حقیقت سیونگ بینک, سیونگ اکاؤنٹ, سیو کرو, لیکن سیو کرو مزید کمانے کے لیے. سیو جو ہے اس لیے نہیں ہے کہ اپنا پیٹ کاٹو اور غرباء کو دو, اپنا سٹینڈرڈ آف لیونگ کم کرو اور اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو, یہ نہیں, بلکہ اس لیے کہ وہ جو تم بچاؤ وہ ہمیں دو, تاکہ وہ ہم سود پر زیادہ رقم, زیادہ شرع سود پر دوسروں کو دے اور تھوڑا شرع سود تمہیں دے دیں. اب اس کے برعکس سے الذین یاکلون الربا, جو لوگ سود کھاتے ہیں, لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس, وہ نہیں کھڑے ہوتے مگر ان کی طرح سے کہ جن کو شیطان نے مخبوط الحواس بنا دیا ہو چھو کر. یہاں عام طور پر یہ سمجھا گیا کہ یہ قیامت کے دن کا نقشہ ہے, یہ قیامت کے دن کا نقشہ تو ہوگا ہی, اس دنیا میں بھی سود خوروں کا حال یہی ہے. اور اگر ان کا نقشہ دیکھنا ہو تو کسی سٹاک ایکسچینج کو جا کے دیکھ لیجئے, معلوم ہوگا دیوانے ہیں, پاگل ہیں, چیخ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, وہ انسان نہیں نظر آتے اس وقت جو بھی کچھ ہو رہا ہوتا سٹاک ایکسچینج کے اندر. مخبوط الحواس انسان جو ہے وہ ہو جاتا ہے یہ سود خوری کی وجہ سے. الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس ذلک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا, اور ان کے سب سے بڑھ کر مخبوط الحواس ہونے کی کا مظہر یہ ہے, یہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ بیع بھی تو ربا کی طرح ہے, بیع بھی تو سود ہے. میں نے 100 روپے کا مال خریدا, 110 میں بیچ دیا, 10 بچ گئے, یہ ربا ہے, ربا ہا جائز ہے. 100 روپے کسی کو دیے اور 110 لیے, یہ سود ہو گیا بھائی, کیوں ہو گیا؟ 100 روپے کی شے دے دی, یہ 100 روپیہ دے دیا, کیا فرق پڑا؟ 10 لاکھ کا مکان بنایا, 4000 کے قرضے کے بہانہ کرائے پر دے دیا, جائز ہو گیا. 10 لاکھ کسی کو دیا اور اس سے 4000 روپیہ مہینہ لینا شروع کیا, یہ سود ہو گیا, حرام ہو گیا. عقلی طور پر یہ باتیں ہیں کہ جو سود کے حامیوں کی طرف سے کہی جاتی ہیں. انما البیع مثل الربا, بیع میں بھی جو نفع ہوتا ہے, ربح اور ربا, یہ میں اس وقت بیان کر چکا ہوں سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے ضمن میں. تو یہ جان لیجئے کہ اس ظاہری سے مناسبت کی وجہ سے ان کا مخبوط الحواس لوگ جو ہیں وہ اس دونوں کے اندر کوئی فرق محسوس نہیں کرتے. یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے قول کا عقلی جواب نہیں دیا, بلکہ جواب کیا دیا, احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا ہے اور ربا کو حرام قرار دیا ہے. اب تم بات یہ کرو, اللہ کو مانتے ہو یا نہیں, رسول کو مانتے ہو یا نہیں, قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں, یا اپنی عقل کو مانتے ہو؟ اگر تم مسلمان ہو, اگر تم مومن ہو, تو اللہ کا حکم جو وہ فرمائے, نہ صرف اللہ کا جو رسول کہے. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو کچھ رسول تمہیں دے لے لو اور جس چیز سے روک دے رک جاؤ, یہ تو شریعت کا معاملہ ہے. ویسے اس میں جو فرق واقع ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہے فلوئڈ منی, فلوئڈ کیپیٹل, ایک ہے فکسڈ کیپیٹل. مکان 10 لاکھ کا ہے, لیکن مکان سے جو شخص رہ رہا فائدہ کیا اٹھائے گا, ایک مہینے رہے گا نا, بس اس کا بدل آپ نے لے لیا. 10 لاکھ روپے کسی کو نقد دے دیے, وہ کسی کام میں لگائے گا, 12 لاکھ بھی بن سکتے ہیں, 15 بھی لگ سکتے ہیں, 8 بھی رہ سکتے ہیں. اس میں آپ نے فکسڈ اگر لیا تو یہ حرام ہے. ان دونوں میں اگرچہ عام طور پہ کہا جائے گا یہ بھی کیپیٹل ہے, وہ بھی کیپیٹل ہے, مکان بھی تو سرمایہ کی ایک شکل ہے, لیکن یہ فکس کیپیٹل ہے, اس کی شکل بدل نہیں رہی ہے. اس مکان میں تو ایک شخص رہ جائے گا, سکنا ہوگا, اس کی رہائش ہے, یا آپ کہیں گے اس کی ویئر اینڈ ٹیئر ہے, تو اس کا آپ نے بدل لے لیا, بس ختم. لیکن وہ جائے گا, وہ مکان آپ کے لیے رہ جائے گا. لیکن یہ کہ 10 لاکھ جس کو دیا نقد, وہ کاروبار کرے گا, کچھ اور کہیں لگائے گا, اس کے اندر اضافہ بھی ہو سکتا ہے, کمی بھی ہو سکتی ہے, اس میں پھر فکسڈ پروفٹ لینا یہ ہے حرام, اور ان دونوں میں کوئی مناسبت نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ جواب نہیں دیا, جواب دیا
اللہ البیع وحرم الربا فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف، تو جس شخص کے پاس اس کے رب کی طرف سے یہ نصیحت پہنچ گئی اور وہ باز آ گیا، رک گیا، فلہ ما سلف، تو جو کچھ پہلے وہ لے چکا ہے وہ اس کا ہے، وہ اس سے واپس نہیں لیا جائے گا، حساب کتاب نہیں کیا جائے گا کہ تم اتنا سود کھا چکے ہو واپس کرو، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ اس کا کوئی گناہ ان پر نہیں ہوگا، وہ امرہ الی اللہ، اللہ کے حوالے رہے گا، معلق رہے گا، اللہ چاہے گا تو معاف بھی کر دے گا اور اللہ چاہے گا تو پچھلے سود کے اوپر بھی اس کی سرزنش ہوگی، امرہ الی اللہ ومن عاد، لیکن اس نصیحت کے آنے کے بعد بھی جس نے دوبارہ یہ حرکت کی، فاولائک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، تو یہ جہنمی ہے اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یمحق اللہ الربا وَيُرْبِ الصدقات، اللہ تعالیٰ ربا کو مٹاتا ہے، دباتا ہے، اور ہمارے زمانے میں شیخ محمود احمد مرحوم نے ایک کتاب لکھی ہے مین ان منی، اس میں ثابت کیا ہے جہاں جو یہ سود کا معاملہ چلتا ہے تین چیزیں ساتھ ساتھ بڑھتی چلی جاتی ہیں، جتنا سود بڑھے گا ان ایمپلائمنٹ بڑھے گی، انفلیشن بڑھے گی، نتیجے میں انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا، جیسے انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا ان ایمپلائمنٹ مزید ہوگی، انفلیشن زیادہ ہوگی، اس سے وشس سرکل، اور اسی کے نتیجے میں تباہی ہو جاتی ہے، چھپی رہتی ہے وہ تباہی، وہ تو ایک ہی وقت میں بینک کرپٹ ہوگا کوئی بینک، بڑے بڑے بینک جو ہیں دیوالے نکلیں گے، ابھی جو کوریا کا حشر ہو رہا ہے اور جو اس سے پہلے روس کا ہو چکا ہے، یہ سارا جو ہے یہ یوں سمجھیے شیش محل کی طرح ہے، اس میں تو ایک پتھر پڑے گا تو ٹکڑے ہو جائیں گے، وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اللہ تعالیٰ پالتا ہے، صدقات کو پالتا ہے، بڑھاتا ہے، اللہ کے ہاں، وہ آیت میں سنا چکا ہوں آپ کو سورہ روم کی 39 آیت ہے یہ، وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِندَ اللَّهِ وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ واللہ لا يحب كل كفار اثيم، اور اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے وہ سب کہ جو ناشکرے ہیں اور گناہگار ہیں، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة واتوا الزكاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ہاں جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کریں، نیک عمل میں ظاہر بات ہے جو شے حرام ہے اس کا چھوڑ دینا بھی لازم ہے، اور نماز قائم رکھیں، زکوٰۃ ادا کریں، ان کے لیے ان کا اجر محفوظ ہے ان کے رب کے پاس، ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور چھوڑ دو جو رہ گیا ہے سود میں سے، آج فیصلہ کر لو کہ جو بھی کچھ تمہیں کسی کو قرض دیا تھا اب اس کا سود چھوڑو، یا ایها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين، اگر تم مؤمن ہو، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا، باز نہ آئے، فَازَلُوا، تو کان کھول کر سن لو، بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ، یہ الٹیمیٹم ہے، اگر باز نہیں آتے سود سے، دیکھیے کسی اور گناہ پر یہ بات نہیں آئی، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ، وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اگر تم توبہ کرو تو تمہارے جو اصل راس المال ہیں وہ تمہیں لوٹا دیے جائیں گے، سود چھوڑ دو، راس المال واپس لے لو، لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم ظلم کرو سود لے کر اور نہ تم پر ظلم کیا جائے کہ تمہارا راس المال بھی دبا دیا جائے، لا تظلمون ولا تظلمون، وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، اور اگر تمہارا جو مقروض ہے وہ تنگی میں ہے، وہ تنگ دستی میں ہے، فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، تو انہیں انتظار کرو، پھر اسے مہلت دو کہ اس کی ہاں کشادگی پیدا ہو جائے، آسانی سے وہ آپ کی رقم، آپ کا قرض واپس کر سکے، لیکن اس سے بھی آگے، وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ، تم صدقہ ہی کر دو، تمہارا بھائی غریب تھا، اس کو تم نے قرض دیا تھا، کچھ سود لے کر کھا بھی چکے ہو، اب جو ہے سود، اب تو باقی سود کو تو چھوڑا ہی ہے، اگر وہ راس المال بھی بخش دو اس کو، یہ انفاق ہو جائے گا، یہ قرض حسنا اللہ کو ہو جائے گا، یہ تمہارا جو ہے ذخیرہ آخرت بن جائے گا، تو یوں سمجھئے کہ جو بھی جو ہے جس کو سرپلس ویلیو میں نے کہا تھا اسلامی معیشت کے اندر جو بچت ہے آپ کی، اس بچت کا سب سے اونچا مصرف کیا ہے، صدقہ دے دو، انفاق کر دو، اس سے کم تر کیا ہے، قرض حسنہ، قرض دے دو کسی کو تاکہ وہ اپنی ضرورت چلا لے،
उसका कारोबार रुका हुआ था, वो चल पड़ेगा और तुम्हें फिर वो अपनी असल रकम वापस कर देगा। ये कर्ज है, सना उससे कमतर दर्जा है। तीसरा दर्जा एक और भी है जो जायज तो है मकरूह, पसंदीदा नहीं है। तुम ज़्यादा ही खसीस हो, चलो मुजारबत पर दे दो, और मुजारबत यह है कि रकम तुम्हारी, काम वो करेगा। अगर बचत हो जाए तो तुम भी ले लेना, अगर नुकसान हो जाए तो कोई तावान नहीं ले सकते उससे, यह है मुजारबत। इसके बाद अगर तुम कहो कि मैं दे रहा हूं, मुझे इतने परसेंट तो बहरहाल तुमने देना ही देना है, इससे बढ़कर हराम से कोई नहीं। भाई इनका नो उस रतिन फनदर तू नीला मैसरा, तो अगर वो है मकरूस तुम्हारा, वो तंगी में है, फिर इंतजार करो, उसे मोहलत दो उसकी कशाइश तक। वाल तसद्दकू खैरुन लकुम, और अगर तुम सदका ही कर दो, खैरात कर दो, दे दो, बख्श दो, वो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो, अगर वो हिकमत तुम्हारे अंदर आ गई है, अगर तुम उलुल अलबाब हो, अगर तुम समझदार हो, तो जो कुछ तुम्हें बचत इससे होगी, जो अल्लाह के यहाँ अजर सवाब मिलेगा, वो तुम्हें ये रकम वापस लेकर जो है उससे क्या मिल जाएगा। वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह, ये आयत आखिरी आयत है कुरान की नुज़ूल के एतबार से। आयत डरो उस दिन से, तो देखिए वही आयत याद कीजिए, वत्तकू यौमन ला तज़्ज़ी नफ्सुन नफ्सिन शैयन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ातुन वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युंसरून। वत्तकू यौमन ला तज़्ज़ी नफ्सुन नफ्सिन शैयन वला युक़बलु मिन्हा अदलुन वला तन्फ़उहा शफ़ातुन वला हुम युंसरून। वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह, डरो उस दिन से जिस दिन के लौटा दिए जाओगे तुम अल्लाह की तरफ। सुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, फिर हर जान को पूरा पूरा दे दिया जाएगा जो कमाई उसने की होगी। वहुम ला युज़लमून, और उन पर कोई जुल्म नहीं होगा। अब यह कुरान मजीद की तवील तरीन आयत आ रही है, आयत दैन, कोई कर्ज का मामला है। कोई कर्ज का मामला है कि आपने किसी को कर्ज दिया, या कोई कारोबारी मामला है, इश्तराक है जिसमें कि जो भी होगा बाद में नताइज निकलेंगे। इन सब के बारे में हुक्म है कि लिख लिया करो। हम क्या करते हैं कर्ज देते हुए, अब दोस्त है, भाई है, अजीज है, क्या लिखवाना इससे, क्या कहेगा, इत्माद नहीं। कारोबार शुरू हो गया, जबानी जबानी बातें कर ली, उसके बाद रो रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। या अय्युह अल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायन्तुम बिदैनिन इला अजलिन मुसम्मन फ़क्तुबूह, ऐ अहले ईमान जब भी तुम कोई मामला करो कर्ज का, एक वक्त मुअय्यन तक के लिए, एक तो वक्त मुअय्यन होना चाहिए, ये कर्ज दे रहे हैं कब वापस होगा, फ़क्तुबूह तो उसको लिख लिया करो। ये फ़ेल अम्र है, अल अम्रु लिल वुजूब, वाजिब है ये। वल यक्तुब बैनकुम कातिबुन बिल अदल, और चाहिए कि कोई लिखने वाला तुम्हारे माबैन अदल के साथ लिखने वाला, कोई डंडी ना मार जाए, उन्हें भी चाहिए कि वो सही सही लिखे। वला या बकातिबुन यक्तुब कमा अल्लमहुल्लाहु फलयक्तुब, और किसी भी शख्स को जिसे अल्लाह ने सिखाया हुआ है किताबत लिखने का काम, तो उसको इनकार नहीं करना चाहिए लिखने से, अल्लाह ने उसे ये इल्म दिया है, उसे चाहिए कि लिखने, इसलिए कि उस माशरे में पढ़े लिखे लोग तो बहुत कम होते थे। अब भी ये होता है, राइज नवीस वगैरह होते हैं, वसीका नवीस होते हैं, पैसे दे के उनको जो लिखवाते हैं, लेकिन अगर कोई वसीका नफीस जो है बेईमानी करे और लिखने में कोई कमी कर जाए, तो जो जिसके ऊपर जिम्मेदारी है उसे नुकसान पहुंच जाएगा। वलयक्तुम बैनकुम कातिबुन बिल अदल, और चाहिए कि लिखने वाला तुम्हारे माबैन इंसाफ के साथ लिखे। वला याबा कातिबुन अन यक्तुब कमा अल्लमहुल्लाह फलयक्तुब, और ना इनकार करे कोई लिखने वाला इससे कि वो लिखे, जैसे अल्लाह ने उसे सिखाया है तो लिखना चाहिए। वलयुम्लिल्लज़ी अलैहिल हक, लिखते वक्त इमला वो कराए जिसके जिम्मे रकम आ रही है, जिस पर हक आ रहा है, अलैहिल हक वो लिखवाए, जिसका माल है वो ना लिखवाए, जिस पर जिम्मेदारी आ रही है वो लिखवाए, जो मैं क्या जिम्मेदारी ले रहा हूं। वलयत्तकिल्लाह रब्बहू, और अल्लाह से डरता रहे अपने रब से। वला यबखस मिन्हु शैया, और लिखवाने में उसमें से कोई शय कम ना कर दे। फइन काना अल्लज़ी अलैहिल हक़ सफ़ियन, अब अगर वो जो मकरूज है, जो कर्ज ले रहा है, जिसके जिम्मे कोई जिम्मेदारी आ रही है, वो नासमझ है या बूढ़ा है, ज़ईफ़ है, और ला यस्ततियु अय्युमिल्ला, या उसके अंदर ये इतनी सलाहियत नहीं है कि इमला करा सके, यहाँ इमलाल इमला के मानी में है।
ہوا فلیمل الولیہ بالعدل، تو اگر وہ نہیں املا کرا سکتا تو اس کا کوئی ولی ہو، اس کا کوئی وکیل ہو، اس کا کوئی اٹارنی ہو، وہ اس کی طرف سے اس کو لکھوائے۔ وَاسْتَشْهِدُوا شَهِدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، یہ ایک ہی آیت چل رہی ہے، ابھی پورے رکوع کے اوپر ایک آیت پھیلی ہوئی ہے، سوائے آخر میں تھوڑا سا حصہ دوسری آیت آئے گی۔ وَاسْتَشْهِدُوا شَهِدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، اور گواہ بنا لیا کرو دو اپنے مردوں میں سے، فَإِنْ لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ، اور اگر دو مرد دستیاب نہ ہو، فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، تو ایک مرد اور دو عورتیں، مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ، اور وہ بھی دونوں کے نزدیک مقبول ہوں شہداء، کہ ہاں دونوں کو اعتماد ہے اوپر۔ اب یہ جو سوال آ گیا کہ ایک مرد کی جگہ دو عورتیں، دو مرد یا پھر ایک مرد، ایک مرد کا ہونا تو لازم ہو گیا، محض عورت کی گواہی نہیں چلے گی، لیکن اس کا آیا مسئلہ تھا ہر قسم کے معاملے کا ہے یا قرض اور مالی معاملات میں وثیقہ نویسی کا، یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، یہ تو باتیں پھر فقہا کے یہاں تفصیل سے ملتی ہیں، لیکن یہ مسئلہ موجود ہے کہ دو مرد، اور اگر دو مرد دستیاب نہ ہوں تو ایک مرد اور دو عورتیں، تو سوال تو پیدا ہو گیا کہ کیا عورت کی گواہی آدھی ہے؟ ان تدل احداہما فتذکر احداہما الاخرى، مبادہ ان میں سے کوئی ایک بھول جائے تو یاد کرا دے دوسری۔ عقلی سوال پیدا ہو گیا، کیا مرد نہیں بھول سکتا؟ کیا جواب ہے اس کا؟ جواب یہ ہے کہ واقعتاً اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر نسیان کا مادہ زیادہ رکھا ہے۔ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے؟ اس نے پیدا کیا ہے، وہ جانتا ہے۔ نسیان کا مادہ کیوں زیادہ رکھا یہ بھی سمجھ لیجئے، عقلی بات ہے، منطقی بات ہے۔ شی ہیز ٹو پلے دی رول آف نمبر ٹو، اسے مرد کے تابع رہنا ہے، جو نمبر ٹو ہوتا ہے اس کے اوپر، اس کے کبھی احساسات کے اوپر، کبھی جذبات کے اوپر کوئی نہ کوئی کوفت، کوئی قدورت آتی ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کا سیفٹی والو رکھا ہوا، بھول جانا، اگر بھولنا نہ ہو، یاد ماضی عذاب ہے، یارب چھین لے اب اس سے حافظہ میرا۔ یہ نسیان جو ہے یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے، ورنہ تو کوئی صدمہ دل سے اتری نا، کوئی غصہ کبھی ختم ہوئی نا، تو بھولنے کا معاملہ، یہ سیفٹی ویلو اللہ نے عورت میں زیادہ رکھا ہے، اس لیے کہ اسے مرد کے تابع ہو کر رہنا ہے، اور جب تابع ہو کر رہنا ہے تو اسے زیادہ، اس کے احساسات پہ، جذبات پر زیادہ مواقع آئیں گے کہ اس کو کچھ دک پہنچے، اس کے لیے یہ سیفٹی ویلو کے نسیان ہے، یہ زیادہ رکھ دیا گیا ہے۔ ان تدل احداہما فتذکر احداہما الاخرى، اب یہ کہ اگر یہ بات سمجھ میں نہ آتی تب بھی اللہ کا حکم ہے ماننا ہے، اگر فسک کیپیٹل اور فلوئڈ کیپیٹل کا فرق سمجھ میں نہیں آتا تب بھی بیع حلال ہے، ربا حرام ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ اللہ البیع وحرم الربا، لیکن اگر حکمت سمجھ میں آ جائے تو نور علی نور۔ ولا یاب الشہداء اذا ما دعوا، اور نہ انکار کریں گواہ جب کہ ان کو بلایا جائے، اب گواہی کے لیے بلایا جائے تو گواہی نہیں، گواہ نہیں آ رہے، نخرہ کر رہے، نہیں، ان کو آنا چاہیے، جو اللہ کی کوئی گواہی جو ہے اگر چھپائی ہے تو بہت بڑا ظلم ہے۔ فلا تسعمو، اور اس سے تھکو مت، کسل مت کرو، سستی مت کرو، ان تکتبو ہو کہ تم لکھو اسے، صغیرن اور کبیرن، چاہے چھوٹا معاملہ ہو چاہے بڑا ہو، الا اجل ہی، وقت معین کے لیے، اتنا قرض دے رہا ہوں، اتنے وقت میں آپ نے مجھے لوٹانا ہے، اس کے بعد آپ بڑھا سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اسے مزید مہلت دے سکتے ہیں، ایسے ہی حالات ہیں تو آپ معاف بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ جب لکھنا ہے، حکم دیا جا رہا ہے، تو اس میں اجل معین ہو، الا اجل ہی، اور اس میں چھوٹے بڑے کی تفریق نہ کرو، چاہے چھوٹا مسئلہ بڑا لکھ لو۔ ذالکم اقصد عند اللہ، یہ اللہ کے نزدیک بھی زیادہ مبنی بر انصاف ہے، واقوم للشہادہ، اور گواہی کے لیے زیادہ قوی ہوگا اور زیادہ درست ہوگا، لکھی ہوئی شے ہوگی تو اب معاملہ جو ہے بہت واضح رہے گا، ورنہ زبانی یادداشت کے اندر کہیں کہیں جو ہے تعبیر ہی میں فرق ہو جاتا۔ وعدنا اللہ ترتابو، اور یہ اس کے بہت قریب ہے کہ تم بھولو گے نہیں، الا ان تکون تجارتا حاضرۃ تدیرونها، الا یہ کہ کوئی لین دین ہو، تجارت ہو جو حاضر ہوتی ہے دست بدست، آپ نے سودا دیا، اس نے پیسے دے دیے، اب کیش بھی وہ دے دیجئے یا آپ دینا چاہیں تو، ورنہ یہ شریعت میں لازم نہیں ہے، اگر ایسا دست بدست کا معاملہ ہے تو پھر یہ ہے کہ وہ تو ہو گیا ایکسچینج،
وہ مال جو ہے دکاندار نے مال دیا, آپ نے پیسے دے دیے, اس کے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. الا ان تکون تجارتا حاضرۃ تدیرونها بینکم, تو اگر وہ تجارت ہو کہ نقد تمہاری چلتی ہے آپس میں, لین دین ہو رہا ہے, فلیس علیکم جناح الا تکتبوها, تو کوئی حرج نہیں ہے تم پر کہ اسے نہ لکھو. واشهدوا اذا تبايعتم, اور گواہ بنا لیا کرو جب کوئی مستقبل کا سودا کرو. یہ بیع سلم جو ہوتی ہے یہ مستقبل کا سودا ہے, قرض کا سودا ہے. بیع سلم بھی ایک طرح کا قرض ہے. آج آپ طے کرتے ہیں کسی شخص سے, کسی کاشتکار سے, زمیندار سے, کہ اگلا موسم جو آئے گا فصل کا, گیہوں کی فصل کا, تو اتنے روپے من کے حساب سے 500 من گندم میں آپ سے لوں گا. یہ بیع سلم کہلاتی ہے, اور اس میں لازم ہے کہ پوری قیمت ابھی ادا کر دیں. لیکن اس میں بھی کہ اس وقت آپ کو اتنی گندم دینی ہے, اس کو لکھوا لو اور اس پر دو گواہ بنا لو. واشهدوا اذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد, اور نہ نقصان پہنچایا جائے کسی لکھنے والے کو یا گواہ کو, اور نہ نقصان پہنچائے کوئی لکھنے والا یا گواہ. يضار دونوں کے لیے آ جائے گا, یہ معروف بھی ہے اور مجرور بھی ہے. نہ ضرر پہنچایا جائے اور نہ ضرر پہنچائے, نہ کوئی کاتب اور نہ کوئی شہید گواہ. وَإِن تَفْعَلُوا, اگر تم ایسا کرو گے, نقصان پہنچاؤ گے, فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ, تو یہ تمہارے لیے بہت بڑے گناہ کی بات ہوگی. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو, وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ, اللہ تمہیں تعلیم دے رہا ہے, وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. یہ ایک آیت ہوئی ہے, آخری پارے کی میرا خیال ہے 4-5-6 صورتیں جمع کر لیں تو جا کر یہ ایک آیت کا حجم برابر ہوگا. جو میں نے کہا تھا کہ آیات کی تعین توقیفی ہے, یہ ہمارے حساب کتاب سے, گرامر سے, منطق سے, علم بیان سے کوئی تعلق نہیں اس کا. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ, اور اگر تم سفر پر ہو, وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا, اب وہاں کوئی لین دین کا معاملہ ہو گیا, قرض کا ہو گیا, کاتب کوئی ہے نہیں, فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ, تو کوئی گروی شے رکھ لو قبضے میں. فلاں شے آپ کے قبضے میں رہے گی, آپ اتنے پیسے مجھے دے دیجئے, میں جب یہ واپس کر دوں گا اپنی چیزیں, آپ میری چیز مجھے لوٹا دیجئے. یہ رہن ہے, مقبوضہ, لیکن رہن سے کوئی فائدہ اٹھانے کی اجازت نہیں, وہ سود ہو جائے گا. اگر مکان رہن رکھا گیا ہے, قبضہ تو ہوگا اس کا, لیکن یہ کہ وہ اس کا کرایہ نہیں لے سکتا, کرایہ مالک کو جائے گا, اس سے کوئی استفادہ نہیں کر سکتا. زبان سے رہان المقبوضہ. فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, پھر اگر کوئی شخص اب اطمینان کرتا ہے اور اعتبار کرتا ہے تم میں سے بعض کسی بعض کا, فَلْيُوَدِّ الَّذِي أُطْمِنَ أَمَانَتَهُ, تو اب چاہیے اس شخص کو کہ جس کے اوپر یہ امانت آئی ہے, اگرچہ اس کے پاس رہن دینے کو کچھ نہیں تھا, یا یہ کہ دوسرے بھائی نے اس پر اعتماد کیا اور اس کی وجہ سے کوئی شے رہن نہیں لی, تو اب اس سے کوئی غلط فائدہ نہ اٹھائے. وہ گویا کہ اس کے پاس جو اس نے قرض لیا امانت ہے, اس کے پاس وہ امین بنایا گیا ہے. فَلْيُوَدِّ الَّذِي أُؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ, کہ اپنی امانت واپس لوٹائے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ, اور ڈرے اللہ سے جو اس کا رب ہے. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ, اور دیکھو گواہی کو چھپایا نہ کرو. وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ, اور جو کوئی گواہی کو چھپائے گا تو اس کا دل گناہ میں مبتلا ہو جائے گا, دل داغدار ہو گیا تو رہ کیا گیا. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے جانتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے آخری رکوع پر ہم پہنچ گئے, اور یہ بڑا ایک, یوں سمجھیے, تین آیتوں پر مشتمل رکوع ہے. جیسے کہ وہ رکوع جو ہم نے پڑھا تھا جس میں آیت الکرسی ہے, 4 آیتیں ہیں وہ, اور یوں کہا جا سکتا ہے کہ یہ دو رکوع ایک دوسرے کے بالکل بالمقابل ہیں اپنی عظمت میں اور مقام میں. آیت الکرسی کی جگہ یہاں ایک دعا کی آیت ہے, جامع ترین دعا جو آئے گی آخری آیت. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اکثر و بیشتر آپ دیکھیں گے سورتوں کے اختتام پر یہ الفاظ پھر آتے ہیں, اللہ ہی کا ہے جو کچھ بھی ہے آسمانوں اور زمین میں. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ, اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے خواہ تم اسے ظاہر کرو خواہ چھپاؤ, يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ, اللہ تم سے محاسبہ کر لے گا, تمہاری نیتیں اس کے علم میں. ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم, اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, تمہارے مال و دولت کو نہیں دیکھتا, تمہارے دل کو دیکھتا ہے.
تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. تو دل میں جو کچھ ہے خواہ کتنا ہی چھپا لو اللہ کے محاسبے سے نہیں بچو گے. فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء, پھر وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا. اختیار مطلق اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمارے ہاں اہل سنت کا عقیدہ یہی ہے, اللہ پر لازم نہیں ہے کہ وہ نیک و کار کو اس کا جزا ضرور دے اور بدکار کو اس کی سزا ضرور دے. اللہ کرے گا ایسا, یہ دوسری بات ہے, لیکن اللہ کی شان اس سے بہت اعلیٰ اور عرفہ ہے کہ اس پر کسی شے کو لازم قرار دیا جائے. اس کا اختیار مطلق ہے, مطلق ہے. یفعل اللہ ما یرید, یفعل اللہ ما یشاء. اہل تشیع کا کہنا یہ ہے کہ اللہ پر عدل واجب ہے. اہل سنت کہتے ہیں اللہ عدل کرے گا, جزا و سزا میں عدل ہوگا, یہ ہم مانتے ہیں واقعہ ہے, لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ پر عدل واجب ہے. اللہ پر کوئی شے واجب نہیں, بلکہ اللہ نے تو کتب علی نفسہ الرحمہ, اپنے اوپر واجب کیا ہے رحمت کو. وجوب کا لفظ جو آتا ہے اللہ پر تو وہ تو رحمت کا ہے. کتب علی نفسہ الرحمہ, اللہ نے اپنی ذات کے اوپر واجب کر لیا رحمت کو. واللہ علی کل شیء قدیر, اور اللہ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, ایمان لائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز پر کہ جو نازل کی گئی ان کی جانب ان کے رب کی طرف سے. غور طلب بات ہے, یہ بڑا باریک نقطہ ہے. نبی پر جب وحی آئی ہے کیسے پہچان لیا کہ یہ بدروح نہیں ہے, یہ جبرائیل ہے؟ آخر کوئی اشتباہ بھی تو ہو سکتا تھا, پہلا تجربہ تھا. اس سے پہلے نہ آپ نے کہانت سیکھی, نہ آپ نے کوئی اور اس طرح کی نفسیاتی ایکسرسائزز کی, آپ تو کاروباری آدمی تھے, ایک بہت ہی بھرپور زندگی گزار رہے ہیں, اہل و عیال والے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں, آئی ایس لیول کا کاروبار ہے. تو فطرت جو ہے وہ پہچانتی ہے, نبی کی فطرت وہ اتنی پاک اور صاف ہوتی ہے کہ اس کے اوپر کوئی بدروح کا کوئی اثر ہو ہی نہیں سکتا. بہرحال ہمارے لیے بڑی تسکین کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کے ایمان کے تذکرے کے ساتھ ہمارے ایمان کا تذکرہ کیا. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, ایمان لائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز پر جو نازل کی گئی ان کی جانب ان کے رب کی طرف سے, اور ایمان لائے صاحب ایمان. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. کلنا آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ, یہ دوسرا مقام ہے سورہ بقرہ کے اندر جس میں ایمان کے جو اجزاء ہیں ان کو گنا گیا ہے. کچھ یاد ہے آیت البر, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین. یہاں بھی اسی طرح ہے, کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله. اور یہ تیسری مرتبہ بات آ گئی ہے کہ رسولوں کے درمیان کوئی تفریق نہیں کی جائے گی. کہاں؟ پہلے تو آیا تھا 16ویں رکوع میں, لا نفرق بین احد منہم ونحن له مسلمون, اور اس سے بھی پہلے آیا تھا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو اے نبی آپ پر نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. لا نفرق بین احد من رسلی, ہم اس کے رسولوں میں سے کسی کے مابین کوئی تفریق نہیں کرتے. تفضیل اسی صورت میں ثابت ہے, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات وقالوا سمعنا واطعنا, وہی بات کہ جو کہی گئی تھی جب ان سے کہا گیا تھا واسمعوا, کیا کہا تھا انہوں نے؟ سمعنا واطعنا, سمعنا واطعنا, وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور مانا. غفرانک ربنا, ہماری درخواست ہے پروردگار تیری بخشش مانگتے ہیں. غفرانک, نون پر زبر ہے, مفعول ہے, نسألک غفرانک, اے اللہ ہم تجھ سے سوالی ہیں, تجھ سے طلب کرتے ہیں, درخواست کرتے ہیں تیری مغفرت کا. وإلیک المصیر, اور تیری ہی جانب لوٹ جانا ہے. یہاں پر وہ ایمان بالآخرہ بھی آ گیا جو یہاں اوپر نہیں آسان,
آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، پھر رسولوں کے ضمن میں لا نفرق بین احد من رسلہ، لیکن اس کے بعد وإلیک المصیر، مغفرت اور اللہ کی طرف ہی لوٹ جانا ہے ہمارا، اس میں ایمان بالآخرہ آ گیا۔ اب آخری آیت، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ نہیں ذمہ دار ٹھہرائے گا کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق۔ یہ بہت بڑے فضل و کرم والی آیت ہے، جیسے میں نے کہا تھا میگنا کارٹا جو ہے انسانی حقوق کا، کہ اجیب دعوت الداع اذا دعان، جہاں بھی مجھے کوئی پکارے، جب پکارے میں اس کی پکار سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں۔ ہاں فلیؤمنوا بی فلیستجیبوا لی، انہیں بھی چاہیے کہ میرا کہنا مانے، دو طرفہ بات چلے گی، یک طرفہ نہیں، میری مانو اپنی منواؤ، تم دعائیں کرو گے ہم قبول کریں گے، تم ہماری بات نہیں مانتے پھر تمہاری دعا تمہارے منہ پر دے ماری جائے گی، کرتے رہو، قنوت نازلہ 40-40 دن کے 80-80 دن پڑھتے رہو، ڈھاکہ تو بیٹھ ہی جائے گا، بیٹھ گئے، یہودیوں سے شکست تو ہو ہی جائے گی، ہو گئی، کرتے رہو، عربین میں پڑھتے رہو قنوت نازلہ، مکے میں پڑھو، مدینے میں پڑھو، پوری دنیا میں پڑھو، اللہ کو پیٹھ دکھائی ہوئی ہے، اس کے دین کو پاؤں تلے روندا ہوا ہے، اللہ کے باغیوں سے دوستی ہے، کسی نے قبلہ ماسکو کو بنایا تھا اور کسی نے واشنگٹن کو بنایا تھا، تمہاری دعائیں کیسے قبول ہوں۔ لیکن یہ جو آیت ہے یہ اس اعتبار سے بہت بڑی رحمت کی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ اندھے کی لاٹھی والا معاملہ نہیں ہے کہ تمام انسانوں سے محاسبہ ایک ہی سطح پر ہو، اللہ جانتا ہے کس کی کتنی وسعت ہے، اور وسعت کن چیزوں سے بنتی ہے، آپ کو کوئی اور جین ملے ہیں، مجھے کوئی اور جین ملے ہیں، انہیں کوئی اور جین ملے ہیں، جینز، ان جینز کی اپنی اپنی خصوصیات ہیں، خصائص ہیں، پراپرٹیز ہیں، لمیٹیشنز ہیں، آپ کو کوئی اور ماحول ملا، اسے کوئی اور ماحول ملا، اسے کوئی اور ماحول ملا، تو ہیریڈیٹری فیکٹرز ملٹی پلائڈ بائی انوائرمنٹل فیکٹرز، ان دونوں سے ایک شخصیت کا ہیولہ بنتا ہے انسان کا، جس کو پاٹن کہتے ہیں ہمارے مصری لوگ، جب لوہے کا کوئی شے جو ہے ڈھالنی ہے تو اس کے لیے پہلے مٹی کا یا لکڑی کا ایک پیٹرن بناتے ہیں، انگریزی میں پیٹرن ہے وہ، پاٹن کہتے ہیں ہمارے مصری لوگ، اب آپ لوہا جو ہے اس کو جب اسے کر لیں گے، مائع بنا لیں گے، گلا لیں گے، پھر اس میں ڈالیں گے، وہی شکل ہو جائے گی، یہ شاکلہ ہے ہر انسان کا جو بن جاتا ہے۔ قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن ہو اہدا سبیلا، اس شاکلہ کے اندر اندر آپ کو محنت کرنی ہے، اللہ جانتا ہے کس کا شاکلہ وسیع تھا، کس کا شاکلہ تنگ تھا، کس کے جینز اعلیٰ تھے، کس کے جینز ادنا تھے، کس کے ہاں ذہانت زیادہ تھی، کس کے ہاں جسمانی قوت زیادہ تھی، جو بھی کچھ اس نے دیا ہے، جس کو وہاں ہم نے رکھا، اس کو وہاں رکھا، اس نے وہاں تعلیم پائی، اس نے یہاں تعلیم پائی، جو بھی انوائرمنٹل فیکٹرز آئے ہیں، جو بھی جینیٹک فیکٹرز آئے ہیں، سب اللہ کے علم ہیں، ان سب کو ملحوظ رکھ کے اللہ حساب لے گا، جو شاکلہ ہم نے تمہیں دیا تھا اس میں تم نے کیا کیا۔ ایک شخص کے اندر فرض کیجئے استعداد ہی ہے، 20 درجے کی استعداد ہے، اس نے فرض کیجئے 18 درجے کام کر دیا، کامیاب ہو گیا۔ کسی میں استعداد 100 درجے کی تھی، اس نے 50 درجے کیا، ناکام ہو گیا۔ حالانکہ کبیت کے اعتبار سے 50 درجے زیادہ ہے 18 درجے سے، لیکن یہ 18 درجے کا کام وہ کر رہا ہے جس کے اندر استطاعت تھی ہی 20 کی، یا 18 ہی کی تھی، اس نے پوری کر دی، اور 50 درجے والا وہ جس کو اللہ نے دے رکھی تھی 1000 کی استطاعت، اس کا وہ 50 بیکار ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ کا محاسبہ جو ہے انڈیویجول ہے، اس لیے فرمایا گیا کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا، ان میں سب لوگ اس دن قیامت کے دن سب آئیں گے اکیلے اکیلے، تنہا تنہا، ہر ایک کا حساب ہوگا وہاں، اور ہر ایک کا حساب ہوگا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ ذمہ دار نہیں ٹھہرائے گا کسی بھی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق۔ البتہ اس کا اب ایک ریورس ہے، ہوتا کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں دنیا میں تو بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، اور دین اجی ہمارے اندر تو استطاعت، دین کے کام کی صلاحیت ہی نہیں ہے، دنیا میں دیکھیں بڑے کامیاب،
تیزی کے ساتھ دوڑ رہے ہیں کامیاب پر کامیاب، لیکن ہمارے اندر تو استطاعت نہیں، استعداد ہی نہیں ہے، کیا کریں؟ یہ دھوکہ ہے، سیلف ڈیسیپشن ہے۔ استعداد اور استطاعت کے بغیر اور صلاحیت اور ذہانت کے بغیر دنیا میں بھی آپ کما نہیں سکتے، محنت نہیں کر سکتے، کوئی نتائج حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ دھوکہ اپنے آپ کو نہ دیجئے۔ یہ ہے جو کچھ کر سکتے ہو کیجئے، کھودیے اپنی شخصیت کو، کھود کھود کر جو نکال سکتے ہو نکال دیجئے۔ ہاں آپ نکال سکیں گے اتنا ہی جتنا آپ کے اندر ودیت ہے، زیادہ کہاں سے لے آئیں گے؟ اور اللہ نے کس میں کیا ودیت کیا ہے وہ جانتا، اس کا حساب لینا جو ہے محاسبہ وہ اس پر ہے کہ جو اس نے تمہیں دیا ہے۔ لا، اور یہ مضمون قرآن مجید میں پانچ مرتبہ آیا ہے بہت اہمیت کے ساتھ، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت، اسی جان کے لیے ہے جو اس نے کمایا اور اس کے اوپر وبال بنے گا جو اس نے برائی کمائی۔ دیکھیں لام اور علا، لہا ما کسبت، جو بھی اس نے نیکی کمائی اس کے حق میں ہے، اس کے لیے ہے، اس کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا، اور جو بدی کمائی وہ اس پر وبال بنے گا، اسی کے لیے اس کو سزا ملے گی اسی کے حوالے سے۔ اب وہ آخری دعا آ گئی، دعا آ گئی، جامع ترین اور عظیم ترین دعا ہے قرآن مجید کی، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا۔ اہل ایمان، ایمان کے راستے پر، عمل صالح کے راستے پر، مقدور بھر، امکان بھر، اپنی شخصیت کے کونوں کھدروں میں سے بھی نکال نکال کر، اپنی ریزیڈول انرجیز کو بھی نکال نکال کر اللہ کی راہ میں لگا لیں، لیکن اس کے بعد بھی کوئی غرہ نہ ہو، کوئی غرور نہ ہو، کوئی اپنی محنت پر، اپنی نیکی پر، اپنی کمائی پر، اپنے کارناموں پر کہیں انسان دھوکہ نہ کھا جائے۔ کیفیت کیا رہنی چاہیے؟ وہ یہ ہے تواضع، عجز، ان کے ساری۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، اے رب ہمارے ہم سے مواخذہ نہ کیجو اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے خطا ہو جائے۔ نسیان بھی ہے، الانسان مرکب من الخطائے والنسیان، انسان کے اندر یہ دونوں چیزیں، خطا اور نسیان، یہ تو گنجی ہوئی ہیں۔ خطا یہ ہے کہ آپ نے اپنی امکانی حد تک تو نشانہ ٹھیک لگایا تھا، نشانہ خطا ہو گیا، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ کی نیت صحیح تھی۔ ایک اجتہاد کرنے والا اجتہاد کر رہا ہے، امکانی حد تک اس نے کوشش کی ہے کہ صحیح رائے تک پہنچے، لیکن خطا ہو گئی، ہو گئی، اللہ معاف کرے گا، اس نے اپنی امکانی کوشش کی تھی، لہذا اسے ثواب ملے گا۔ مجتہد مخطی بھی ہو تو ثواب ملے گا، مجتہد مصیب ہے صحیح رائے پر پہنچ گیا ہے تو دوہرا ثواب ملے گا، لیکن مجتہد مخطی ہے تب بھی ثواب ملے گا۔ تو بھول چوک پر، یہ بھول چوک، خطا جو ہے چوک، صحیح ہے بالکل لفظ اس کے لیے، چوک جانا، نشانہ چوک گیا، تو اے پروردگار جو بھی ہم سے سرزد ہو جائے، غلطی ہو جائے، بھول کی وجہ سے یا خطا کی وجہ سے، اس پر مواخذہ نہ کیجو۔ ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، اور اے رب ہمارے ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالیو جس سے ہم لے کر چل نہ سکیں۔ دیکھیے ایک حمل ہوتا ہے جس سے حمال کا لفظ بنا ہے، جس کو لے کر انسان چلتا ہے، حمال اس بوجھ بوری کو یا بوجھ کو اٹھا کر چل رہا ہے، جو آپ کی طاقت میں ہے اور جس سے لے کر آپ چل سکیں وہ ہے حمل، اور جو ہو آپ کو بٹھا دے، اسر اس کو کہتے ہیں۔ یہ لفظ سورہ اعراف میں پھر آئے گا، یضعوا عنہم اسرهم والاغلال التي كانت عليهم، حضور کی شان یہ بھی تھی کہ انہوں نے لوگوں کے بوجھ جو ان کی طاقت سے بڑھ کر تھے ان کے کندھوں سے اتار دیے۔ ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، اے اللہ تو نے بڑے بڑے بھاری بوجھ ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالے۔ شریعت بھی پہلے بھاری تھی، بہت سے معاملات ہم نے دیکھ لیے، روزہ ہمارے لیے کتنا آسان کر دیا گیا، رات کو نکال دیا روزے سے، کہہ دیا خاص طور پہ کھاؤ پیو ضرور، سحری ضرور کرو، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، کتنی آسانی، رات میں تعلق زن و شو کی اجازت ہے، وہاں ان کے روزے میں چپ بھی تھا، چپ بھی رہو، نہ کھاؤ نہ پیو، نہ تعلق زن و شو، نہ گفتگو، تو آسانی کی ہے۔ ان کے ہاں یوم سبت کا حکم تھا اتنا سخت، کوئی کام نہیں کرو گے، ہمارے ہاں وہ تھوڑے سے وقت کے لیے، اذا نودی علی الصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذر البیع، اذان سے لے کر اور نماز کے ادا ہو جانے تک ہر کاروبار دنیاوی حرام ہے،
لیکن اس سے پہلے اس کے بعد آپ کر سکتے ہیں، تو آسانی ہے. ربنا ولا تحمل علینا اسرن کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بہ، اور اے رب ہمارے ہم پر وہ بوجھ نہ ہم پر عائد کی جو ہم پر ڈالیو جس کی کہ ہمارے اندر طاقت نہ ہو. واعف عنا، ہم سے درگزر فرماتا رہے، ہمیں معاف کرتا رہے. واغفر لنا، اور ہمیں بخشتا رہے. مغفرت کا لفظ جو ہے اس کو سمجھ لیجئے ڈھانپنا. مغفر کہتے ہیں خود کو، جو ہیلمٹ پہنا ہوتا ہے تاکہ گولی جو ہے وہ سر پہ لگے تو یہ آپ کو بچا لے. مغفر، خود پہنتے تھے تلوار کے وار سے سر کو بچانے کے لیے، سر کو ڈھانپا ہوا مغفر سے. تو گناہ کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ڈھانپ دے. واغفر لنا، ہماری خطاؤں کی پردہ پوشی فرما دے. ورحمنا، اور ہم پر رحم فرما. انت مولانا، تو ہمارا مولا ہے، والی ہے، ہمارا پشت پناہ ہے، مددگار ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. فانصرنا علی القوم الکافرین، پس ہماری مدد فرما کافروں کے مقابلے میں. انہی الفاظ پر وہ دعا ختم ہوئی تھی جو طالوت کے ساتھیوں نے کی تھی علیہ الصلوۃ والسلام. اصل میں یہ دعا اب تلقین کی جا رہی ہے، مرحلہ سخت آ رہا ہے. مرحلہ سخت ہے اور جان عزیز، تاب لاتے ہی بنے گی غالب. اب وہ مرحلہ آ رہا ہے، اس کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ سارا حصہ جو ہے در حقیقت یہ تمہید ہے غزوہ بدر کی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.